آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ Created with free version for non-commercial use. السلام علیکم ناظرین، کیا حال ہے آپ کا؟ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے اور ہنسی خوشی زندگی گزار رہے ہوں گے۔ آج کا جو ہمارا عنوان ہے وہ ویل لوز ہے، یعنی آج ہم آپ کو موٹاپے سے نجات کا ایک بہترین ٹوٹکا بتائیں گے۔ آج ہم آپ کو بتائیں گے کہ کس طریقے سے آپ ویل لوز ٹی گھر پر تیار کر سکتے ہیں اور کس طریقے سے اس ویل لوز ٹی کے استعمال سے آپ بآسانی صرف 2 ہفتے میں اپنا وزن کم کر سکتے ہیں، موٹاپے سے نجات پا سکتے ہیں اور پیٹ کی چربی جو ہے اس سے کافی حد تک آپ کو جو ہے فائدہ ہوگا، آپ کی پیٹ جو ہے آپ کا پیٹ 4 سے 5 انچ کم ہو جائے گا۔ یہ بہت زبردست ٹوٹکا ہے، اس ٹوٹکے کے کسی بھی قسم کے مضر اثرات نہیں ہیں، نقصانات نہیں ہیں۔ اب ہم آپ کو اس چائے کو بنانے کا طریقہ بتائیں گے، کس طریقے سے آپ نے یہ چائے گھر پر تیار کرنی ہے، اس چائے میں کون کون سے اجزاء استعمال کرنے ہیں۔ سب سے پہلے تو اس چائے میں میں ایک بات بتاتا چلوں، جو چینی ہے اس میں ہم نے، یہ آپ چاہیں تو استعمال کر لیں، نہ چاہیں تو نہیں کریں۔ ویسے میرا یہی آپ کو مشورہ ہے کہ آپ چینی نہ استعمال کریں، کیونکہ چینی جو ہے وہ وزن بڑھانے کے لیے بھی استعمال ہوتی ہے، وزن کم کرنے کے لیے نہیں۔ اس لیے اس ٹوٹکے میں ہم چینی استعمال نہیں کریں گے، لیکن اگر آپ استعمال کرنا چاہتے ہیں، کیوں اگر آپ کو ویل لوز ٹی ویسے نہیں پسند تو آپ تھوڑی سی حسب ضرورت چینی ایڈ کر سکتے ہیں، بالکل تھوڑی سی چینی کے علاوہ۔ اس میں ہم 2 کپ پانی چاہیے ہوگا ہمیں، اور ادرک ہم نے چاہیے، تھوڑی سی ادرک چاہیے چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں میں کٹی ہوئی۔ ناظرین ہم نے کرنا یہ ہے کہ ہم نے پہلے جو 2 کپ پانی ہے اسے اس پانی کو بوائل کرنا ہے، ادرک کو چھوٹے چھوٹے ٹکڑے اس میں ڈال دینے ہیں۔ جب پانی 2 کپ سے 1 کپ ہو جائے تو اسے ہم نے چولہے سے اتار لینا ہے، اور چولہے سے اتار لینے کے بعد اسے جب وہ ٹھنڈا یعنی نیم گرم حالت میں ہو تو ہم اسے استعمال کر سکتے ہیں۔ اب میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ہم نے استعمال اسے کب کرنا ہے۔ ہم نے اسے استعمال کرنا ہے دن میں 2 دفعہ۔ اب میں آپ کو پہلے، سب سے پہلے تو میں چائے آپ کو بنا کر دکھاتا ہوں، میں چائے بناتا ہوں۔ اب دوستو آپ دیکھ سکتے ہیں یہ ہماری چائے تیار ہے، اس کا ایسا ہی ذائقہ ہو، ایسا ہی آپ اس کا کلر ہوگا، اور اس کا ذائقہ جو ہے وہ چونکہ ہم اس میں ادرک ڈالیں گے اس لیے اتنا خاص نہیں ہوگا۔ میں نے اس میں چینی نہیں ملائی، اور ادرک کے میں نے اس میں ٹکڑے جو ہیں وہ صرف 3 ٹکڑے ڈالے تھے۔ آپ چاہیں تو زیادہ ٹکڑے ڈال سکتے ہیں، باریک باریک 4 ٹکڑے، 5 ٹکڑے، 6 ٹکڑے، تقریباً آپ نے کوشش کرنی ہے آپ 6 سے 10 کے درمیان ٹکڑے ڈالیں تاکہ آپ کی جو چائے ہے وہ اچھی بنے۔ میں نے یہ چونکہ اس لیے بنائی کہ آپ کو طریقہ بتا دوں اور بتا دوں کس طریقے سے بنانی ہے اور کیسے استعمال کرنا ہے۔ استعمال کا طریقہ کار یہ ہے کہ آپ چاہیں تو اسے دن میں 2 مرتبہ پی سکتے ہیں، یعنی ایک صبح 10 بجے اور دوسرا 4 بجے، یا آپ رات کو سونے سے پہلے بھی اسے استعمال کر سکتے ہیں۔ لیکن اس کا جو سب سے بہترین ٹائم ہے وہ ناشتے سے 2 گھنٹے بعد، یعنی تقریباً صبح 10 بجے، اور سپہر کو 4 سے 5 بجے کے آپ پی سکتے ہیں۔ اس دوران یہ زیادہ فائدہ مند ہوگی، دن میں چاہیں تو 1 دفعہ پی لیں، آپ چاہیں تو 2 دفعہ پی لیں، یہ آپ پر منحصر کرتا ہے کہ آپ کتنی دفعہ استعمال کرنا چاہتے ہیں۔ باقی یہ بہت ہی بہترین چیز ہے وزن کم کرنے کے لیے، ویٹ لوز کرنے کے لیے، یہ بہت ہی زبردست چیز ہے، اس سے آپ بآسانی ویٹ لوز کر سکتے ہیں، اسے ضرور آزمائیے گا۔ مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اجازت چاہتا ہوں، خدا حافظ۔ Created with free version for non-commercial use. اگر آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں۔ شکریہ۔آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ میں اندھیروں میں ہوں تو سحر کر، ان دعاؤں میں ایسا اثر دے، رب کعبہ مجھے معاف کر دے۔ Oh, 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 oh
اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے؟ تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے، اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ ہیں۔ اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے؟ تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔